تو میر انیس کہتے ہیں ہسکی کے ساتھ کہتے تھے وا کر کے چشمے تار اے جان جس میں زار میں ایک دم ذرا ٹھہر اے موت بے وطن کی جوانی پر رحم کر اے درد تھم کہ تڑپتا ہے اب جگر پھر ایک بار سید والا کو دیکھ لوں پھر ایک بار سید والا کو دیکھ لوں مہلت بس اتنی دے کہ میں بابا کو دیکھ لوں ایسے میں امام آ